ईशा पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल की तरफ से मोहम्मद हनीफ नजम। प्यारे पाकिस्तानियों, आज हम पहले आपको एक लतीफ़ा सुनाते हैं, उसके बाद आगे सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे। तो पहले नंबर पर यह है कि एक वो शेख साहब का घराना रहता था। शेख साहब के घर में हो गई अचानक स्त्री खराब। तो शेख साहब ने वो स्त्री जो है ना वो मकैनिक के पास यानी इलेक्ट्रीशियन के पास ले जाने का फ़ैसला किया। लेकिन फिर बाद में कहने लगे, सोचने लगे कि भाई वो मुझसे ऐसे ही इलेक्ट्रीशियन जो है वो 200-300 रुपया छीन लेगा, तो क्यों ना मैं खुद ही घर में इस्त्री खुद ही ठीक कर लेता हूँ। तो शेख साहब ने जनाब इस्त्री पकड़ी, पेटियाँ पकड़ा और खोल के बैठ गए उसे। और साथ ये करते हुए गलती ये हुई कि स्विच जो है वो लगा हुआ था, और स्विच लगा के वो इस्त्री को ठीक करने बैठ गए। इस दौरान उनको कहीं वो तार जो है वो या टेस्टर जो है वो गलत जगह पे लगा और उनको पड़ गया करंट, और उन्होंने मारी जोर से चीख, हाय मैं मर गया। और ये कहते हुए वो गिर गए। तो उनकी मलका आलिया शेहानी साहबा जो है वो भागती हुई यहीं आके उन्होंने जल्दी जल्दी शेख साहब को पकड़ा, हला हलू कर कहने लगी, शेख साहब आप ठीक तो है? तो शेख साहब ने एकदम से होश संभाला और कहने लगे, मुझे मारो गोली, वो बाहर जाओ जाके देखो मीटर पर यूनिट कितने गिरे हैं। तो ये हालात हैं। बिजली जो है वो भी महंगी हो गई है, और बाकी मुल्क के सियासी हालात भी कुछ इसी तरह से हैं। एस्टेब्लिशमेंट जो है वो बड़ी मेहनत से 2-4 सियासतदानों को पकड़ के रजामंद करती है कि चलो भाई कोई पीटीआई के मुकाबले पे कोई नई पार्टी खड़ी करो, उसमें कोई एमपी एमएलए डालो। तो वो पहले जंगी तरीन ने ट्राई की, उसके साथ लोगों को मिलाया गया। वहाँ पर कोई पार्टी जब अनाउंस हो रही थी तो वहाँ पर कोई मुंह छुपा के बैठा हुआ का था, कोई मुंह झुका के बैठा हुआ था। और उसके बाद उस पार्टी का भी वो सिर्फ मार रोड पर जो पोल लगे हुए हैं बड़े बड़े, उनके ऊपर झंडे तो लगे नज़र आ रहे हैं, लेकिन ना कोई सपोर्टर, ना कोई वोटर, ना कोई उसका जलसा, ना कोई कार्ड और मीटिंग, कुछ कहीं नज़र नहीं आ रहा। तो वो पार्टी ठूस हुई थी। तो अब वो परवेज हटक साहब जो हैं उनको तैयार किया गया। तो उनके साथ भी कोई वो 56 की लिस्ट ले गए, एक शादी हाल में पार्टी अनाउंस करने जा बैठे। वहाँ पर भी कोई गहमा गहमी नहीं थी। अचानक मीडिया ने जब आ गए तो मीडिया को जब देखा तो वो जो लिस्ट 51 लोगों की थी, 56 की, और वो जब अनाउंस करने की वहाँ पर लोग जो है वो 30-31 थे। तो अब 30-31 लोग थे, उनमें भी एक मरीज था, और 3-4 लोग 5 लोग वो जो थे जो बगैर यानी अदालतों के रिलीफ आर्डर लेने के बगैर उनको रिहा करके ज़बरदस्ती जेलों से निकाल के ला के उधर बैठाया गया था। तो इस तरह से वो पार्टी अनाउंस हो रही थी। वो पार्टी अनाउंस क्या हो रही थी, बल्कि जब वो मीडिया ले आ गए तो उन्होंने देखा तो लोग तादाद में इतने कम है, तो फिर उनके कैमरे जो हैं वो छीनने शुरू हो गए इंतज़ामिया के लोग। वो भी इंतज़ामिया भी आपको पता है आजकल की इंतज़ामिया सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट ही होती है। तो वो एस्टेब्लिशमेंट के लोगों ने जनाब कैमरों की छीना झपटी शुरू की, किसी का मोबाइल छीना, किसी का कैमरा छीना, किसी की यूएसबी छीनी। तो इस तरह से वहाँ पर ये काम शुरू हो गया। तो वो जब कुछ 4 घंटे गुजरे पार्टी की अनाउंसमेंट को, तो किसी वक्त भी 15-15 मिनट बाद फ़ोन आने शुरू हो गए कि फ़लाँ बंदा जो है वो कह रहा है जी मैं इस पार्टी में शामिल नहीं हूँ। किसी और का फ़ोन आ रहा है 15 मिनट बाद कि मैं भी इस पार्टी में शामिल नहीं हूँ। तो वो 31 लोग जो थे उनमें से भी वो मेरे हाल 12-13 लोग तो अब तक कह चुके हैं कि हम इस पार्टी में शामिल नहीं हैं। तो ये बन रही है जी एस्टेब्लिशमेंट की बनाई हुई सियासी कहानी पाकिस्तान में। सब लोगों की तवज्जो इसी तरफ है कि हम पाकिस्तानी अवाम को कैसे कैसे लूटें और कैसे कैसे इन लोगों को मज़ीद इनका खून निचोड़ें। तो एक तरफ ये ऐलान किया जाता है कि अब हम रिलीफ देंगे, और दूसरी तरफ जनाब कोई ना कोई किसी ना किसी दूसरी मद में मज़ीद महंगाई का टीका लगा दिया जाता है। तो प्यारे पाकिस्तानियों, आपने ये बात याद रखनी है, ये पाकिस्तान आपका है, आपके टैक्स से बना है, आपके टैक्स से ही ये तरक्की करता है। तो टैक्स देते जाओ, लेकिन मुतालबा कोई ना करो, सहूलतें बिल्कुल ना मांगो। आपका काम सिर्फ टैक्स देना है, या कभी कभी आपको अगर मौका मिल जाए तो वोट डालना है। तो वोट सोच के डालो। जो कुछ आपके साथ हो रहा है, जिस तरह से आपका खून पसीने की कमाई को आपसे छीना जा रहा है,
چاہے وہ چھیننے والے پہلے تو ہمارے سیاستدانوں مشہور ہوئے تھے، لیکن اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہمارے ساتھ اب اسٹیبلشمنٹ بھی ہے، اور وہ بھی جو نا اسٹیبلشمنٹ بھی مل کے ہمیں لوٹ رہی ہے، اپنی مراد بڑھتی جا رہی ہے۔ جو بھی ریٹائر ہوتا ہے، چاہے وہ آرمی چیف ہو، چاہے سپریم کورٹ کا چیف جسٹس صاحب ہوں، چاہے کوئی ہمارے سیاستدان ہوں، جب بھی وہ حکومت سے باہر ہوتے ہیں تو ان کی لمبی چوڑی جائیدادیں باہر کے ملکوں میں، کوئی بیلجیم میں ہے، کوئی امریکہ میں ہے، کوئی برطانیہ میں ہے، تو وہ صاحب کے صاحب جو ہے وہاں منتقل ہو جاتے ہیں، اور ہم یہاں پھر وہ مہنگائی کا رونا روتے رہتے ہیں کہ بھئی یہ چیز بھی مہنگی ہو گئی، یہ بھی مہنگی ہو گئی، آج بجلی کا ریٹ بڑھ گیا، آج سوئی گیس کا ریٹ بڑھ گیا، آج فلاں ٹیکس نیا لگ گیا۔ تو اس طرح سے ہمارا کام صرف اور صرف ٹیکس دینا اور کڑتے رہنا ہے، نہیں تو اٹھو جاگ جاؤ اور آئندہ الیکشن میں ووٹ سوچ کر ڈالو۔ اول تو اس دفعہ الیکشن بھی ہوتے نظر نہیں آ رہے، اب جو حالات ہیں ان میں الیکشن کا ہونا فی الحال نظر نہیں آ رہا، لیکن اگر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر یاد رکھیے ہمیں غلطی سے اگر موقع ملتا ہے تو ہمیں فیصلہ درست کرنا ہے۔ ہمیں سب کو جس طرح یہ سارے ملے ہوئے ہیں، چاہے وہ چیف جسٹس ہو، چاہے آرمی چیف ہو، چاہے وہ اوپر کا ہمیں لوٹنے والا سیاستدان ہو، کوئی بھی ہے، جب یہ سارے ملے ہوئے ہیں تو ہم کیوں نہ مل جائیں۔ ہمیں بھی ایک ہو جانا ہے، ایک پلیٹ فارم پر مل کے چلنے کا فیصلہ کرنا ہے، اپنے ملک کی بہتری کے لیے، اپنی قوم کے لیے، خاص طور پر اپنے آنے والے کل میں اپنے بچوں کے لیے، اور بچوں کی تربیت میں ہر وقت جٹے رہیں، ان کو بہتر کرنے کی کوشش کریں کہ اس میں وہ انہیں سچ بولنا سکھائیں، جھوٹ سے بچائیں، تاکہ آنے والا کل پاکستان جو ہے وہ ان کا اس طرح کا پاکستان ہو کہ وہ واقعی ایک آئیڈیل پاکستان بن سکے۔ جس طرح کہ پاکستان میں ہم نے اپنی زندگی گزاری ہے، یہ تو کسی طرح بھی قابل قبول نہیں ہے، اور نہ ہی ہم اپنی اولاد کو اس طرح کا پاکستان دے کے جانا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے ہم بھی ڈٹ جائیں جیسے یہ ڈٹے ہوئے ہیں، نہیں باز آ رہے بار بار میڈیا پہ بھی۔ اب وہ میڈیا جو ہے وہ بھی ہماری پاکستان کا حصہ ہے، تو وہ بھی سارے کے سارے لوگ جو ہیں اب ان کو کوئی مہنگائی نظر نہیں آتی۔ پچھلے دور میں 10 روپے 5 روپے چیزوں کا ریٹ بڑھتا تھا تو پورا پاکستان جو ہے یعنی سر پہ اٹھایا ہوتا تھا ان ٹی وی چینل والوں نے کہ وہ دیکھو جی مہنگائی ہو گئی، غریب مر گیا۔ تو اب ریٹ جو ہے 100 روپیہ 150 روپیہ 200 روپیہ بڑھ جاتا ہے، تو کوئی میڈیا پہ کوئی بات نہیں چلتی، سارے کے سارے صحافی جو ہیں وہ سارا کا سارا میڈیا جو ہے، میڈیا مالکان جو ہیں وہ سارے کے سارے لمبی تان کے سو رہے ہیں، کیونکہ ان کے لیے سب اچھا ہے۔ حکومت جب خود کھا رہی ہے تو وہ ان کو بھی مراد دے رہی ہے، ان کو بھی اشتہاروں کی مد میں لاکھوں کروڑوں اربوں روپیہ ان کو بھی دیا جا رہا ہے، اس لیے وہ بھی سو رہے ہیں۔ تو اس لیے میں آپ پاکستانیوں سے یہی اپیل کروں گا کہ آپ نے بھی اپنے آپ کو مزید سوچنے پر مجبور کرنا ہے، جس طرح یہ ہمارا نہیں سوچتے تو ہم نے بھی ان کا نہیں سوچنا۔ جب جب موقع ملے، جہاں پر بھی ملے، پرامن احتجاج بھی کیجیے، تحمل سے ایک دوسرے سے بات چیت بھی کیجیے، کیونکہ ہم سب اس ملک میں رہنے والے 22 کروڑ، بلکہ اس وقت کے موجودہ حالات میں 24 کروڑ پاکستانی جو ہیں وہ سارے کے سارے ہی پس رہے ہیں۔ عیاشی صرف یہ اوپر جو 500-600 لوگ ہیں جو ہمیں لوٹ کے اپنی اپنی تجوریاں بھر رہے ہیں، اپنی اپنی لمبی چوڑی جائیدادیں باہر کے ملکوں میں بنا رہے ہیں، یہ سارے کے سارے ہمارے خلاف ہیں، اور ہمیں بھی ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہونا ہے، اور اس طرح اٹھ کھڑے ہونا ہے کہ ہر جگہ پرامن رہتے ہوئے ایک دوسرے سے بات چیت کرنی ہے، اور فیصلہ کن کردار ادا اس وقت کرنا ہے جب ہم نے ووٹ ڈالنا ہے۔ اس وقت ہم نے کوتاہی نہیں کرنی، بلکہ ووٹ بھی ڈالنا ہے، ساتھ اس کا پہرا بھی دینا ہے، ساتھ اس پہ نظر بھی رکھنی ہے کہ یہ ووٹ تو ہم فلاں پارٹی کو ڈال رہے تھے اور یہ رزلٹ جو ہے کسی اور پارٹی کے حق میں نکلا ہے، اس پر بھی نظر رکھنی ہے اور ڈٹ کے رکھنی ہے۔ یہی ہمارا پاکستان بہتر ہونے کا راستہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ساتھ ساتھ ایک ہیلتھ ٹپ بھی دیتا جاؤں کہ آج کل آم ہم خوب کھا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ جن کو پاس وسائل نہیں ان کو بھی وسائل دے، وہ بھی کھائیں، لیکن اس کے ساتھ یہ خیال رکھیں کہ آم کھانے کے بعد بوتل چاہے وہ کوئی سی بھی ہو وہ نہیں پینی ہے۔ بوتل پینے سے پرہیز کرنا ہے، تقریباً گھنٹہ تک جو نا ایک گھنٹے تک بعد میں بوتل بالکل نہیں پینی۔
سب سے بڑی تکلیف اس سے پہنچے گی، بلکہ اس طرح کے حالات بھی ہوتے ہیں کہ انسان کی ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں آم کھائیں، ان کے بعد دودھ کی کچی لسی پئیں، وہ کارآمد ہے، اس سے آپ کا خون جو ہے وہ تیزی سے بنے گا۔ لیکن یہ جو ہے نا بوتل، یہ بالکل نہیں، اس کو ہاتھ نہیں لگانا، اس کو نہیں پینا ہے۔ تو یہ ایک احتیاط آپ نے کرنی ہے اس حوالے سے بھی۔ اور دوسرے حوالے سے سیاسی لحاظ سے پھر یاد دلا دوں، پاکستان میں جتنی مرضی پارٹیاں بنا لو، اسٹیبلشمنٹ والے بنائیں چاہے یہ باقی 15 پارٹیاں مل کر بنائیں، ان کا زمین پہ پاؤں نہیں لگے گا۔ اس لیے کوشش کریں کہ ہمیں مل کے ایک جگہ پر کھڑے ہوں، ایک پلیٹ فارم استعمال کرتے ہوئے ایک لیڈر کو آگے لائیں، اور آنے والا کل جو ہے اپنا، اپنے بچوں کا مستقبل جو ہے اسے سیکیور کریں۔ پیارے پاکستانیوں، اپنا، اپنے پیارے ملک کا، اپنے خاندان کا اور اپنے پیارے مذہب اسلام کا جو ہے جھنڈا اونچا کرنے کے لیے، ان کی ویلیو میں اضافہ کرنے کے لیے ڈٹے رہیے، سچ پر، حق پر۔ پاکستان زندہ باد۔